معمر افراد پر مشتمل فلوریڈا کی یہ کمیونٹی روایتی طور پر ریپبلکنز کا مضبوط گڑھ خیال کی جاتی ہے، لیکن اگست میں ڈیموکریٹک نیشنل کنونشن کے بعد یہاں کے کچھ رہائشیوں نے جو بائیڈن کی حمایت میں پریڈ کی اور کہا کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے تنگ آ چکے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ سب یہ جان لیں کہ ہم صدر ٹرمپ کو دوبارہ منتخب نہیں کرنا چاہتے۔ عوامی رائے کے جائزے ظاہر کرتے ہیں کہ صدر ٹرمپ 65 سال یا اس سے بڑی عمر کے افراد کی حمایت کھو رہے ہیں۔ یہ وہ گروہ ہے جس میں انہیں سن 2016 میں 9 پوائنٹ سے کامیابی ملی تھی۔ He is losing seniors in many states. وہ کئی ریاستوں میں بڑے پیمانے پر معمر افراد کی حمایت کھو رہے ہیں، اور یہ کرونا وائرس کی وبا کو اہمیت نہ دینے کا نتیجہ ہے، اور اس وبا سے زیادہ متاثر ہونے کا خطرہ بزرگ افراد ہی کو ہے۔ یہ معمر ووٹرز کل امریکی ووٹرز کا 23% ہیں۔ ان کی حمایت دوبارہ جیتنے کی ایک کوشش میں صدر ٹرمپ نے پروٹیکٹ امریکن سینئرز کے نام سے فلوریڈا میں ایک تقریب میں شرکت کی۔ میں اپنی مقدور بر ہمت کے ساتھ آپ لوگوں کا دفاع کروں گا اور آپ کے لیے لڑوں گا۔ کووڈ میں مبتلا ہونے کے بعد ہسپتال سے واپسی پر کیے گئے اپنے وعدے کا اعادہ کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ معمر افراد کو بھی وہی تجرباتی ویکسین دی جائے گی جو انہیں دی گئی۔ جسے بھی ضرورت ہوگی اسے یہ مفت فراہم کی جائے گی۔ اگرچہ کرونا کی وبا عوامی رائے کے جائزوں میں ایک پہلو ہے، معمر افراد میں صدر ٹرمپ کے لیے حمایت میں گزشتہ سال کے وسط میں کمی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس کی ایک بڑی وجہ ریٹائرڈ افراد کا ٹرمپ کو 4 سال پہلے کے مقابلے میں اب ایک زیادہ انتہا پسند امیدوار کے طور پر دیکھنا ہے۔ زیادہ اعتدال پسند امیدواروں کو زیادہ ووٹس ملنے کا امکان ہوتا ہے۔ ہر عمر کے ووٹرز کے حوالے سے تو یہ بات درست ہے ہی، معمر افراد بھی زیادہ معتدل مزاج کے ووٹرز سمجھے جاتے ہیں۔ جو بائیڈن بھی اس ہفتے معمر افراد کی حمایت حاصل کرنے ریاست فلوریڈا کے ایک سینئر سینٹر گئے۔ سادہ سی بات ہے، مذاق نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں، آپ کو بھولا جا سکتا ہے، آپ کچھ بھی نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ معمر افراد کو ایسے ہی دیکھتے ہیں۔ 74 سالہ ڈونلڈ ٹرمپ نے حال ہی میں اپنے 77 سالہ مد مقابل جو بائیڈن کی ایک فوٹو شاپ کی گئی تصویر کی میم ٹویٹ کی، جس میں بائیڈن ویل چیئر پر معمر افراد میں گھرے بیٹھے ہیں اور اسے عنوان دیا سلیپی جو۔ Trump has doubled down on the idea that Joe Biden صدر ٹرمپ نے جو بائیڈن کی عمر کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اب وہ صحیح طور پر کام نہیں کر سکتے، اور بغیر ثبوت کے کہا کہ انہیں بھولنے کی بیماری ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ سب معمر افراد کو پسند نہیں آیا۔ Who's better for seniors? تاہم صدر ٹرمپ کی مہم اب بھی معمر افراد کی حمایت حاصل کرنے سے دستبردار نہیں ہوئی۔ اسی ضمن میں رواں ہفتے کلیدی ریاستوں میں سینئر آبادی کے لیے بطور خاص اشتہارات بھی چلائے جا رہے ہیں۔ پیٹسی ود کسوارا کے ساتھ سادیہ زبران جھا، وائس آف امریکہ۔